شان ہے پڑھنا ہے وہ قصیدہ جو زہرا کی شان ہے. کس کا مکان ہے؟ آغا سے روئے ساتھ میں پڑھ دیا. در کھٹ کھٹا رہا ہے, در کھٹ کھٹا رہا ہے علی کے مکان کا, در کھٹکھٹا رہا ہے, در کھٹکھٹا رہا ہے علی کے مکان کا. شاید کوئی فقیر ہے یہ آسمان کا, در کھٹکھٹا رہا ہے. یا رب تھا ہاتھ بھی وہی, آواز بھی وہی, یا رب تھا ہاتھ بھی وہی, آواز بھی وہی. کیا مرتضیٰ سے کام لیا ترجمان کا, کیا مرتضیٰ سے کام لیا ترجمان کا, در کھٹکھٹا رہا ہے. آواز نے علی کی اسے بھی مٹا دیا, آواز نے علی کی اسے بھی مٹا دیا. جو رہ گیا تھا فاصلہ ایک دو کمان کا, جو رہ گیا تھا فاصلہ ایک دو کمان کا, در کھٹکھٹا رہا ہے. آواز نے علی کی اسے بھی مٹا دیا, آواز نے علی کی اسے بھی مٹا دیا. جو رہ گیا تھا فاصلہ ایک دو کمان کا, در کھٹکھٹا رہا ہے. کر کے سوارے دوشے پیمبر سے ہم سری, کر کے سوارے دوشے پیمبر کی ہم سری. بونے چلے ہیں ناپنے قد آسمان کا, بونے
چلے ہیں ناپن قد آسمان کا در کھٹ کھٹا رہا ہے یہ تو طواف خانہ زہرا کا فیض ہے یہ تو طواف خانہ زہرا کا فیض ہے جبریل کو شعور کہاں تھا اڑان کا جبریل کو شعور کہاں تھا اڑان کا در کھٹ کھٹا رہا ہے کیا ٹھیک ہوگی دشمن حیدر تیری نماز کیا ٹھیک ہوگی دشمن حیدر تیری نماز آیا ناج تک تو سلیقہ اذان کا آیا ناج تک تو سلیقہ اذان کا در کھٹ کھٹا رہا ہے کشتی پہ جب سے لکھے ہیں اسماء پنجتن کشتی پجب سے لکھے ہیں اسماء پنجتن خود کام کر رہی ہے ہوا باد بان کا خود کام کر رہی ہے ہوا باد بان کا در کھٹ کھٹا رہا ہے ایک حاصل کلام شعر ہے وہ حاضر جانے محمد ابن ابی بکر پر نثار جانے محمد ابن ابی بکر پر نثار کس مزبلے پر پھول کھلا زعفران کا کس مزبلے پر پھول کھلا زعفران کا در کھٹ کھٹا رہا ہے جانے محمد ابن ابی بکر پر نثار جانے محمد ابن ابی بکر پر نثار کس مزبلے پر پھول کھلا زعفران کا در کھٹ کھٹا رہا ہے کچھ حد نہیں علی کے فضائل کی اے سروش کچھ حد نہیں علی کے فضائل کی اے سروش کچھ نقش ہے تو نقص ہے تیرے بیان کا کچھ نقص ہے تو نقص ہے تیرے بیان کا در کھٹ کھٹا رہا ہے خلق میں ان آنکھوں نے کیا کیا دیکھا
مجرے خلق میں ان آنکھوں نے کیا کیا اکبر کا کلیجہ دیکھا مجرے خلق میں ایک گٹری شہدی پشت پہ لائے جس میں ایک گٹری شہدی پشت پہ لائے جس میں